بسم اللہ الرحمن الرحیم، سحری میں تین دعائیں ضرور پڑھیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہو تو سحری کا وقت ہے، قبولیت کا وقت ہے، برکت والا وقت ہے۔ تو یہ تین دعائیں اس وقت پڑھیں، آپ کے گناہ بھی معاف ہوں گے، اللہ تعالیٰ آپ سے راضی بھی ہوگا، اور اللہ تعالیٰ آپ کو عذاب قبر سے بھی بچائے گا۔ نمبر ایک، رضیت باللہ ربا وبالاس اسلام دینا وبمحمد صلى الله عليه وآله نبيا۔ یہ دعا ایک مرتبہ پڑھیں۔ استغفر الله، یہ دعا 41 مرتبہ پڑھیں۔ اللهم قني عذابك يوم تجمع او تبعث عبادك، یہ دعا بھی ایک مرتبہ پڑھیں۔ تو سحری کے وقت یہ تین دعائیں لازمی پڑھیں۔